إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. صدر اجلاس محترم امیر اور نادم صاحب، دیگر اعضاء جمعیہ اور تمام حاضرین، بزرگوں اور دوستوں، نوجوان ساتھیوں، دینی ماں اور بہنوں، ہمیں جس موضوع پر گفتگو کرنے کا کچھ حکم دیا ہے وہ موضوع بڑا وسیع توحید کا موضوع ہے، لیکن وقت ہمارے پاس اتنا نہیں کہ کما حق کہو ہم توحید آپ کو سمجھا سکیں اور بیان کر سکیں، کیونکہ ہماری نگاہ بہت زیادہ گھڑی پر ہے اور نماز مغرب کا وقت قریب آ جائے گا. لیکن اس لیے توحید کے متعلق ہم آج کوشش کریں گے بڑے اختصار کے ساتھ تین باتیں آپ حضرات کے سامنے رکھیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ ان تینوں باتوں کو یاد رکھنے اور غیروں تک پہنچانے کی توفیق نصیب فرمائے. آپ لوگوں کو توحید کا معنی بتانا کوئی ضروری نہیں ہے. تین چیزیں جو توحید کے متعلق اور عقیدے کے متعلق ہم رکھنا چاہتے ہیں کہ آخر توحید کیوں ضروری ہے. آج ہمارے اوپر اعتراض کیا جاتا ہے کہ یہ لوگ بس توحید توحید، مسلمانوں میں توحید توحید، اللہ اکبر. بلکہ ایک صاحب کہنے لگے، ہم نے ایک جگہ توحید پر تقریر کی اور اتباع سنت پر ہم تقریر کر کے چلے گئے تو کسی اور جماعت سے تعلق رکھتے تھے، ان سے لوگوں نے کہا مولانا ظفر کی بڑی اچھی توحید پر تقریر تھی، اس اللہ کے بندوں کو دعا کرو ہم نے کہ اس کو ہدایت مل جائے، اس کو توحید مل جائے. اس نے کیا کہا، بات اصل یہ ہے کہ شیخ مولانا ظفر سے زیادہ ہم توحید بیان کرتے تھے اور اتباع سنت جانتے تھے، لیکن جب تک دین کی سمجھ نہیں تھی. دین کی سمجھ آ گئی تو میں سمجھا کہ اب حکومت الہیہ کی کوشش کرو، توحید سنت کوئی خاص چیز، نعوذ باللہ. یہ ہے میرے بھائی، توحید کیوں اہم ہے، توحید کیوں ضرورت ہے، عقیدے کی اصلاح کیوں ہم پر فرض ہے. اَفَنَذْرِبُ عَنْكُمُ الذِّكْرَ صَفْحًا أَن كُنْتُمْ قَوْمًا مُشْرِفِينَ. یہ اسٹیج، یہ علماء اللہ رب العالمین کے فرمان کے مطابق دنیا توحید کے موضوع پر تقریر کرنے پر اعتراض کرے، اٹھ کر کے بھاگے، ہمیں بدنام کرے، چیمی بوئیاں کرے، لیکن قرآن نے اعلان کر دیا ہے او تحت شرک کرنے والو، تم کیا سوچتے ہو ہم توحید بیان کرنا چھوڑ دیں؟ تم سنو یا نہ سنو، برا کہو یا اچھا کہو، بہرحال توحید بیان کرنے سے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. یہ میرے بھائی، ہم توحید، توحید کیوں ضروری ہے، تین چیزیں. نمبر ایک دوستو یاد رکھو، بات بڑی اہم ہے، انسان اور حیوان میں جدا کرنے والی چیز جو ہے وہ دوستو کیا ہے؟ توحید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد امین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه اسفل. جانور نہیں بلکہ جانوروں سے بھی نچلے درجے میں ہم نے ڈال دیا. اب اگر جانور
کتے، بلی، خنزیر، بکریاں، اونٹ، جانور، ان جانوروں کے خصلت سے نکلنا ہے تو الا الذین آمنوا، اسے ایمان لانا پڑے گا، اسے توحید پیدا کرنی پڑے گی، اسے عمل صالح کرنا پڑے گا۔ اس لیے بڑے اختصار کے ساتھ، انسانیت اور حیوانیت میں سب سے پہلی چیز جو فرق کرنے والی ہے دوستو، توحید ہے۔ اگر توحید نہیں تو انسان انسان ہونے، انسان تو ہے لیکن وہ چار پیر والے جانور سے اللہ نے فرمایا بڑا جانور ہے یہ، اولئک کالانعام بل ہم اضل۔ واقعہ یاد آیا، ہمارے مشائخ سنے ہوں گے، مثالوں سے کبھی بات کچھ زیادہ سمجھ میں آ جاتی ہے۔ حافظ عبدالعزیز رحیم آبادی رحمت اللہ علیہ، سارے لوگ جانتے ہیں کہ حسن البیان کتاب ان کی بڑی عالی شان کتاب، کبھی آپ لوگوں کو مل جائے تو ضرور پڑھیں، اس کتاب کا مطالعہ کریں۔ ایک تو کتاب بڑی اچھی تھی، بڑی عالی شان تھی، اور اس پر سونے پر سہاگا یا نور علی نور یہ ہو گیا کہ علامہ شیخ الحدیث محمد اسماعیل صاحب گجرانوالا رحمۃ اللہ علیہ نے 500 صفحے کا مقدمہ لکھ کر چار چاند لگا دیا۔ کتاب بڑی زبردست ہے دوستو، مطالعہ کرو۔ اس کتاب کے مصنف، جیسے آج آپ لوگوں نے تقریر رکھی ہے، اجلاس کیا بہار میں ایک جگہ گاؤں کے اندر، سارے اس زمانے میں موٹر نہیں تھی، گاڑیاں نہیں تھی، اور روڈ نہیں بنے تھے۔ ہر عالم سے پوچھا گیا آپ کیسے پہنچے گے گاؤں تک؟ کسی نے کہا ہمیں تو بھائی اکا مل جائے گا تو آ جاؤں گا، ٹھیک ہے ان کے لیے اکے کا انتظام۔ کسی نے کہا آپ کیسے آئیں گے؟ کہا بھائی مجھے اگر گھوڑا مل جائے تو میں آ جاؤں بیٹھ کر کے۔ سب لوگوں نے کہا، کسی نے کہا ہمیں اونٹ چاہیے۔ اجلاس والے بڑے فراخ دل تھے، ہر عالم نے جو سواری مانگی الحمدللہ انہوں نے سواری کا انتظام کیا۔ مولانا حافظ عبدالعزیز رحیم آبادی کی باری آئی تو کہا یہ بوڑھا مسکین گھوڑے پہ بیٹھے گا، گھوڑا کہیں بھگا تو نیچے گر جائے گا، اس لیے گھوڑا اور اونٹ نہیں، اگر ڈولی کا انتظام کر دو تو زیادہ بہتر ہے۔ ڈولی جانتے ہیں نا، شاید نئے لوگ نہیں جانتے ہوں گے، ڈولی کا انتظام کر دے۔ تو لوگوں نے کہا ٹھیک ہے، تو ڈولی میں کم سے کم 4 آدمی چاہیے، اور ہمارے یوپی وغیرہ کا دستور تھا یہ کام ہندو کرتے تھے، مسلمان نہیں کرتا تھا۔ بہرحال انتظام کیا، 4 غیر مسلموں کو، ہندوؤں کو اکٹھا کیا۔ مولانا روڈ پر آئے، بس روڈ تک بس پر آئے، وہاں ڈولی لے کر کے تیار تھے، مولانا کو بیٹھایا اور لے کر کے چلے۔ درمیان میں ایک گاؤں پڑتا تھا بڑے اجٹ قسم کے مخالفین کا، بڑے اجٹ قسم کے لوگ تھے، وہ سب یہی صاحب ہر چیز قرآن میں، ہر چیز حدیث میں، مولانا کو بڑا تنگ کرتے تھے، حافظ کو بڑا تنگ کر رہے ہیں، بھائی لاؤڈ اسپیکر میں آپ تقریر کر رہے ہیں، تم کتاب و سنت پر عمل کرتے ہو تو بتاؤ کہ لاؤڈ اسپیکر کہاں کتاب قرآن و حدیث میں آیا ہوا ہے؟ اس قسم کے بڑے سوالات کرتے تھے۔ گاؤں والے منتظر تھے، جیسے مولانا پہنچے وہاں اچھا گاؤں کے علماء ٹوٹ پڑے 500، اور حافظ عبدالعزیز رحیم آبادی رحمت اللہ علیہ، اللہ ان کی قبر کو نوروں سے بھرے، فوری طور پر ڈولی اٹھانے والوں کو روکا اور ان سے پوچھا مولانا آپ اہل حدیث ہیں؟ الحمدللہ اہل حدیث ہوں، اہل حدیث کا داعی و مبلغ ہوں، اور آل انڈیا تقسیم سے پہلے جو کانفرنس قائم کیا اس کا میں ذمہ دار ہوں۔ خوب للکار کے بتایا، کہا اہل حدیث کس کو کہتے ہیں؟ کہا جس کا سارا عمل کتاب و سنت پر ہو۔ کہا سوچ لیں ہر عمل کتاب و سنت پر؟ کہا اللہ ہاں ہر عمل کتاب و سنت پر۔ کہا اگر سوچ لیں، اس سمجھ رہے تھے آج مرادرے میں ان کو شکست دے دیا ہم نے، اب آج سے کتاب و سنت کا نام نہیں لے گا، اب مقلد در مقلد ہوگا، ہم سے بھی بڑا بن جائے گا۔ شیخ حافظ صاحب نے کہا نہیں، ہم سوچ رہے ہیں ہمارا سارا عمل الحمدللہ کتاب و سنت پر ہے، مولانا سوچ لیں کہیں ایسا نہ ہو ابھی اترنا پڑ جائے۔ کہا بولو کیا بات ہے؟ کہا اچھا بتائیں، اللہ نے فرمایا قرآن میں والخیل والبغال والحمیر لترکبوها زینہ، 3 سواریوں کا تذکرہ تو اللہ نے قرآن میں کیا ہے، گدھا، خچر اور گھوڑا۔ ہاں آپ اگر کتاب و سنت پر عمل کرتے ہیں تو یہ آدمیوں پر سوار ہونے والی دلیل کتاب و سنت سے پیش کریں،
हाँ डोली, डोली उठाने वाले कौन थे? इंसान है। अब आप बताएं, घोड़े गधे ऊंट का की सवारी का सबूत तो कुरान से दे सकते हैं, लेकिन आप जिस पर सवार हैं इसको तो इंसान उठाए हैं, अब आप इसकी दलील दें। उठ जोश में आ गए बूढ़े, कहा अल्लाह की कसम इसकी दलील भी हमारे पास कुरान से है। अल्लाह अकबर। मौलवियों ने कहा वो कैसे? कहा ये हिंदू है कि मुसलमान, मोमिन है कि गैर मोमिन? कहा ये तो बुत परस्त है। कहा अल्लाह ने फरमाया उलाइके कला नाम पर हूं अगल। अरे हिंदू तो जानवर से भी बदतर है। अल्लाह के बंदो, ये तो हम जानवर पर सवारी जायज है और ये तो जानवर से भी गिरे हुए लोग हैं। अल्लाह अकबर। याद रखो फर इन्ना फतहना लका फतहा मुबीना हुआ। और सारे लोग पीछे हट गए और किताब सुन्नत की दावत के वजह से पूरा गांव अल्हम्दुलिल्लाह अहले हदीस हो गया। मेरे भाइयों तो याद रखें, तौहीद और तौहीद ही वो चीज है जो इंसानियत और हैवानियत के दरमियान जुदा कर देने वाली है। सुम्मा, अगर कोई आयत न याद रहे तो सूरह तीन की आयत मैंने पढ़ी क्या, सुम्मा रददना हो असफल साफिलीन। ईमान अगर तौहीद है जब ही इंसान इस खसारे से निकल पाता है। अल्लाह ताला सबको ईमान सही तौहीद नसीब फरमाए। दूसरी चीज मेरे भाइयों, कबूलियत अमल के लिए हम लोग क्यों तौहीद पर गले फाड़ फाड़ करके तकरीर करते हैं, गालियां सुनते हैं, बुरा भरा कहा जाता है, और यही तौहीदी की वजह से हमें वहाबी भी कहा गया। अल्लाह अकबर। बल्कि इतना कि हमको तो जानवर की तरह लोग समझने लगे, वहाबी कोई नई चीज उनके सामने इंसानों के अलावा होती है। मेरे भाइयों, कबूल दूसरी चीज तौहीद पर इसलिए जोर देते हैं कि कबूलियत अमल हर नेकी इंसान की इसी वक्त कबूल होगी जब उसके अंदर अकीदा दुरुस्त हो तौहीद का है। अगर तौहीद नहीं है वलकद ऊहिया इलैका वइलल्लज़ीना मिन क़ब्लिका लइन अशरकता लयहबतन्ना अमलुका। ए नबी, आपको भी वार्निंग देते हैं और आपसे पहले भी जितने नबी आए थे हमने सबको यही वार्निंग दिया था कि अकीदे में अगर शिर्क आ गया तो सारी नेकियां आपकी बर्बाद कर दी जाएगी। मेरे भाई, हम इसलिए तौहीद पर दावत देते हैं, तौहीद की दावत देते हैं, क्योंकि तौहीद के बगैर कोई अमल इंसान का काबिले कबूल नहीं है। हल अता का हदीस हाशिया वजूह यौमइदिन हाशिया आमिलतुन नासिया, अमल करते करते थक चुका है लेकिन तसला नारायण हामिया, अमल करने के बावजूद दोस्तों कहां गया? जहन्नम। अगर कुछ न याद हो अलम तरा कैफा, तो याद है अराई तल्लदी, याद है सबको? फवैलुल लिल मुसल्लीन, जहन्नम के निचले गड्ढे में नमाजी गए बेईमान। अल्लाह अकबर। अब तो यही सुनते होंगे कि नमाजी कहां जाएंगे? जन्नत में। और कुरान क्या कह रहा है? कद अफलहल मुमिनून अल्लदीना हुम फी सलातिहिम खाशिउन। कामयाब हो गए मोमिनीन। कौन मोमिनीन? जो नमाज की पाबंदी करते हैं, खुशू खुदू के साथ नमाज पढ़ते हैं। एक आयत तो है, दूसरी आयत अरायत अल्लदी युकद्दिबु बिद्दीन फदालिक अल्लदी यदउल यतीम वला यहुद्दु अला तुआमिल मिस्किन फवैलुल लिल मुसल्लीन। वैल हो, बर्बादी हो, जहन्नम का गड्ढा हो नमाजियों के लिए। पता चल गया, हर इबादत काबिले कबूल नहीं होती, हर नमाजी नमाजी नहीं बनता, हर रोजेदार रोजेदार नहीं बनता, हर हाजी हाजी नहीं बनता, हर मुसलमान मुसलमान नहीं होता, हर मोमिन मोमिन नहीं होता। शरायत है मेरे भाइयों। नमाज पढ़ा लेकिन नमाज पढ़ने के बावजूद कहां गया? वो जहन्नम में। वकदिमिना इला मा अमलु मिन अमल, सूरत फुरकान, वकदिमिना इला मा अमलु मिन अमल फजअलनाहु हबा मंसूरा। ए लोगों, जिंदगी में जितने आमाल किए हैं इनके सारी नेकियों को हश्र के मैदान में इनको दिखा देंगे, जब देख करके खुश हो जाएंगे हमने बड़े तीजे 40वें ईद मिलाद मनाई है, हमने बड़े अमल किए हैं, इतना तो किसी वहाबियों के पास भी नहीं नेकियां हैं।
جب دیکھ لیے اللہ فرماتے ہیں فجعلناہ ہباء منثورا, چونکہ عمل بدعت, عمل میں بدعت, عقیدے میں شرک تھا, اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کے سارے اعمال کو ذرات بنا کر کے حشر کے میدان میں اڑا دیں گے. ہوا منصورا, ذرات جانتے ہیں کس کو کہتے ہیں بیٹے؟ ذرہ کس کو کہتے ہیں معلوم ہے؟ ارے وہ تو ہم اصل میں ذرہ کہتے ہیں جی, ذرہ اس کو کہا جاتا ہے. ریت کو تو پکڑ لیتے ہیں, قابو میں کر لیتا ہے انسان, ذرہ کہتے ہیں. وہ روشن دان جب سورج کے سامنے ہوا تو اس میں سورج کی شعائیں آتی ہیں, شعاؤں میں اربوں خربوں ذرات نظر آتے ہیں, لیکن پکڑنا چاہے تو کسی کا سیٹلائٹ اور کسی کا کوئی اسلحہ اسے پکڑ نہیں سکتا. کتنا بھی کوشش کرے نہ پیر بچا سکے گا, نہ مرشد بچا سکے گا, نہ اس وقت رونا دھونا کام آئے گا. فجعلناہ ہباء منثورا, رب العالمین فرماتے ہیں سارے اعمال زندگی بھر کے اس کے ہم نے ذرات بنا کر کے ختم کر دیا. پتا چل گیا میرے بھائیو, قبولیت عمل کے لیے ضروری ہے بدعات سے پاک ہو, اور عقیدہ عمل بدعات سے پاک ہو, اور عقیدہ ہمارا شرک سے پاک ہو. اللہ تعالیٰ ان دونوں برائیوں سے محفوظ رکھے. امام احمد بن حنبل اپنی مسند میں, امام ابو یعلا اپنی مسند میں, طبرانی موجب کبیر میں, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کرتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تجیء الاعمال یوم القیامہ, جب قیامت کے دن حشر کے میدان میں بندہ اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہوگا, دعا کرو یہ منزل سب کے لیے آسان ہو جائے, اور جتنی نیکیاں لے کر کے آئیں اللہ ہماری ساری نیکیوں کو قبول کر لے, ورنہ انجام کیا ہوگا. بات چل رہی تھی میرے بھائیوں عقیدے کی ضرورت اس لیے ہے, توحید اس لیے ضروری ہے کہ کوئی عمل کوئی نیکی اس وقت تک قبول نہیں ہو سکتی جب تک کہ عقیدہ ہمارا درست نہ ہو, ہماری توحید خالص نہ ہو. اللہ رسول ارشاد فرماتے ہیں بندہ رب العالمین کے سامنے حساب کتاب کے لیے کھڑا ہوا, اب اس کے اعمال آنے لگے, فتح جی اس سرا سب سے پہلے نماز آئی اور رب العالمین کے سامنے کہتی یا ربی انا الصلا, اے اللہ میں اس بندہ یہ جو آپ کے پاس کھڑا ہے میں زندگی بھر کی اس کی نماز ہوں. اللہ فرمائے گے انک لعلی خیر, تم بہترین عبادت ہو, ایمان کے بعد سب سے بڑی عبادت ہو, ذرا انتظار کرو. فیجی اس سیام, اتنی دیر میں روضہ آیا, روضہ کہتا یا ربی انا سیام, اے اللہ اس بندے کے زندگی بھر کا میں روضہ ہوں. اللہ فرماتے انک لعلی خیر, تم بہترین عبادت ہو, انتظار کرو. نمبر تین فتجی اس صدقہ, آدمی کا صدقہ, آدمی کی زکات خیرات صدقے جاری چلا آ رہا ہے, آنے کے بعد کہتا ہے یا ربی انا صدقہ, اللہ میں اس بندے کا صدقہ ہوں, اس کی زکات ہوں, یہ جو مسکین کھڑا حساب دے رہا ہے میں اس کی زکات اس کا صدقہ ہوں. اللہ فرمائے گے انک لعلی خیر, بہترین عبادت ہو نماز ہے, روزہ ہے, انہی کے ساتھ تم بھی انتظار کرو. النبی علیہ السلام فرماتے ہیں اسی طرح سے ساری نیکیاں چلی آ رہی ہیں, اللہ ساری نیکیوں کہتا ہے انتظار کرو. آخر میں آیا فیاجی الاسلام, آخر میں بندے کا ایمان اسلام عقیدہ آتا ہے. جب آدمی کا عقیدہ آیا, آدمی کا ایمان اور آدمی کا اسلام آیا تو اللہ انتظار نہیں کرواتا, اور آنے کے بعد اسلام کہتے ہیں یا ربی انا الاسلام و انت السلام, یا ربی انا الاسلام و انت السلام, اے اللہ میں اسلام ہوں اور آپ کا نام سلام ہے. آج اس سلام کے سامنے اسلام آ چکا ہے, سلام کے سامنے اسلام آیا ہے. یہ روزے نماز والا آدمی یہ جو کھڑا ہے میں اسی کا عقیدہ ہوں, اس کا اسلام ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب اسلام آیا تو رب العالمین نے کہا اے اسلام, اے بندے کی توحید,
اور اے بندے کا عقیدہ دیکھ، یہ نماز ہے، یہ روزہ ہے، یہ حج ہے، یہ زکات ہے، یہ سرکاروں نے کیا تجھ سے پہلے آئی ہیں، اور ہم نے سب کو انتظار میں رکھا ہے۔ بِكَ الْيَوْمَ آخُذُ وَبِكَ أُعْطِي، آؤ پہلے تمہارا حساب لیتے ہیں، اگر تم درست ہو تو ساری باتیں مقبول ہیں، اور اگر تمہارے تم کامیاب نہ ہوئے، تم میں شرک ہے، نفاق ہے، دکھناوا ہے، تو تم کو ہم نے رد کر دیا، تو یہ ساری زندگی بھر کی عبادتیں جن کو میں نے انتظار میں روک رکھا تھا، ساری عبادات بھی میں نے ضائع اور برباد کر دیا۔ میرے بھائیوں، اسی لیے ہم توحید کی دعوت دیتے ہیں، سب سے زیادہ کوشش ہماری ہوتی ہے توحید امت کے سامنے پیش کرنا۔ سب کچھ تو چل جائے گا، لیکن توحید اور اتباع، توحید اور اتباع سنت میں کھوٹ ہے تو کوئی عمل انسان کا قابل قبول نہیں ہے۔ عمر فاروق رضی، بات لمبی ہو جائے گی۔ تیسری چیز، دو چیزیں ہو گئیں، تیسری چیز وہ کیا ہے میرے بھائیوں؟ وجوب جنت کے لیے، دخول جنت کے لیے اصل میں توحید شرط ہے۔ اگر توحید میں کھوٹ ہے تو ذرا صحیح بخاری اور مسلم کی، ٹائم کم ہے، ورنہ حدیث سنا تھا جس میں آپ نے ارشاد فرمایا، اے لوگوں، سنتانے موجبتانے، دو چیزیں ہیں، موجبہ ہیں، موجب کا تسمیہ موجبتان ہیں، اے لوگوں دو چیزیں ایسی ہیں وہ واجب کر دینے والی ہیں۔ صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ، مل موجبتان، واجب کر دینے والی چیز کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، جس بندے نے توحید پایا اور اپنے توحید کو شرک سے بچایا، توحید نے اس پر جنت کو واجب کر دیا، اور جس انسان کو ایمان ملا لیکن ایمان میں شرک کو ملایا، اس کی شرک کے نحوست نے اس پر جہنم کو واجب کر دیا۔ وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ، ذرا سوچو دوستو، انسان پر جنت حرام کر دی جائے؟ اللہ رسول اللہ فرماتے ہیں، سورہ حج کی آیت، جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا اللہ نے اس پر جنت کو حرام قرار دے دیا۔ امام احمد بن حنبل، امام ابو جالہ، امام بخاری تاریخ کبیر میں نقل کرتے ہیں، حضرت جابر بن جریر بن عبداللہ، جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ تعالیٰ ان بزرگوں کی قبر کو نوروں سے بھرے، جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں، ہم لوگ جنگ کا اعلان ہوا، جہاد کی تیاری ہوئی، نبی علیہ السلام ہمارے ساتھ جہاد میں جا رہے ہیں، سارے لوگ تیار، اونٹنی پر سوار، کوئی گھوڑے پر سوار، کوئی خچر اور گدھے پر سوار، سارے لوگوں کی تلواریں لٹکی ہوئی، جہاد کے لیے چلے جا رہے ہیں۔ مدینے سے کچھ فاصلے پر گئے تو نبی علیہ السلام نے دیکھا اور ہم لوگوں کو دکھایا، سامنے سے ایک انسان، سامنے سے ایک انسان بڑی تیزی کے ساتھ دوڑا چلا آ رہا ہے۔ ہم لوگوں نے سوچا کوئی مسافر ہوگا، جاتا ہوگا، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو، ھذا الراکب کانہ یریدکم، یہ کا مسافر جو بڑی تیزی کے ساتھ اپنی اونٹنی پر چلا آ رہا ہے، میرا اندازہ یہ ہے کہ یہ تم لوگوں ہی کے پاس آ رہا ہے۔ صحابہ کرام نے کہا، یا رسول اللہ، وہ مسافر کہیں بھی جاتا ہوگا، ہمیں اس مسافر کو ہم سے کیا لینا ہے؟ کہتے ہیں، یہی تبادلہ خیال اور یہی گفتگو نبی علیہ السلام کے ساتھ ہو رہی تھی، اتنے میں وہ بدو سیدھے لوگوں کے پاس آ گیا، ہمارا رخ ادھر ہے اور وہ ادھر سے سامنے پہنچ گیا۔ نبی علیہ السلام بیچ میں تھے، پیچھے سائیڈ میں، سامنے جو فوج کا دستہ تھا، اس بدو نے سلام کیا اور سلام کرنے کے بعد پوچھا، من منکم محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے لوگوں، تمہیں محمد صاحب کون ہے صلی اللہ علیہ وسلم؟ لوگوں نے کہا، وہ دیکھو درمیان میں ہیں، اونٹنی پر سوار، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ لوگوں کو ہٹاتا ہوا نبی علیہ السلام کے پاس آ گیا، آپ سے دوبارہ سلام کیا اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں دور دراز سے آ رہا ہوں، بلکہ ایک روایت میں یاد رکھیں، ہم نے بیوی چھوڑے، میں چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو چھوڑا، بوڑھے ماں باپ کو میں نے ترک کیا، اپنے جانوروں کو میں نے ترک کیا، اور ایک طویل سفر طے کر کے آ رہا ہوں،
ہوں, اور اس ذات کی قسم جس نے آپ کو نبی بنا کر کے بھیجا ہے, راستے میں کچھ دور چلا ہمارا توشہ ختم ہو گیا, اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس نے آپ کو نبی بنایا ہے توشہ ختم ہو گیا, پورے سفر میں توشہ نہیں ملا, میں نے درختوں کے پتے کھا کر کے زندگی گزاری, اور اس طرح سے پتے کھا کر کر آپ کے سامنے پہنچا ہوں. آنے فرمایا کیا چاہتے ہو؟ کہا ہم نے سنا ہے کہ آپ کوئی دین لے کر کے آئے ہیں, کسی دین کی طرف لوگوں کو بناتے ہیں جو باپ دادا کے دین کے مخالف ہے. علمنی, آپ مجھے وہی دین سکھا دیں, اس کے علاوہ کوئی مقصد نہیں, ہم صرف دین سیکھنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا دین ہی ہے, یاد رکھو انت شد اللہ الہ. ہاں میرے بھائی یہ بڑا مسئلہ ہے, اللہ اللہ میں بغاڑی رک جاتی ہے, اللہ تو ہے لیکن اللہ والا اللہ نہیں آتا. ہاں بہت ہے, زکام ہے, نجات ہے, اللہ کے اللہ کے بعد جو اللہ آیا ہوا ہے. سب کا پہلے انکار کیا, ہم کسی کو معبود نہیں سمجھتے, ہم کسی کی عبادت نہیں کرتے, عبادت صرف اس کی کریں گے, صرف اس کی کرتے ہیں جس نے ہمیں پیدا کیا اللہ رب العالمین. ہمیں بات یاد آئی, ایک صاحب سیالکوٹ کے تھے, انہوں نے اپنے محلے کے واقعہ کیا بڑا دردناک بتایا. اللہ کہتے ہیں کہ ہم خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے اس موقع پر, لیکن وہ پاکستان, میں صوفیہ میں رہتا تھا, وہ پاکستان سے آیا, اور اتفاقاً حاجی جو ہے وہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ اپنے در پر بلا لیا ہے, دوبارہ واپس نہ لوٹانا. اونا سبحان اللہ پڑھتا ہے, الحمدللہ پڑھتا ہے, کچھ نہیں کہتا, بس اللہ آپ نے بلا لیا ہے, دوبارہ واپس نہیں لوٹانا. میں سوچا شاید کہتا ہوگا اللہ پاکستان سے ایک مرتبہ مکے بلا لیا ہے تو مکے سے دوبارہ پاکستان نہیں لینا, جو حج کے ویزے پر ہوں ویزا تو ختم ہو جائے, لیکن اللہ کرم کر دے واپس نہیں لوٹانا. وہ کہتے میں یہ سوچ رہا تھا, لیکن آگے بڑھا, پورے سات چکر میں یہی ایک دعا مانگی ہے, نہ سبحان اللہ کہا نہ الحمدللہ, کوئی دعا مانگی ہی نہیں اس مرد مومن نے. آخرکار کہتے میں نے انتظار کر رہا تھا, جیسے خانہ کعبہ کا طواف کر کے فارغ ہوا ساتواں چکر, میں نے اس کو پیچھے سے پکڑا, میں نے کہا میاں کہاں سے آئے ہو؟ پاکستان سے. پاکستان میں کہاں سے؟ سیالکوٹ سے. سیالکوٹ کہاں سے؟ فلاں محلے سے. فلاں محلے میں کہاں؟ تو بتایا کہ ایک زمانے میں ہمارا پرانا وہ پڑوسی تھا, اس کا بیٹا نکلا. میں نے کہا تم ایک ہی دعا مانگتے ہو؟ کہا میں نے اپنے باپ کا حشر دیکھ لیا ہے, اس لیے میں ایک ہی دعا مانگتا ہوں. کہا کیا ہوا؟ کہا میرا باپ جب تک زندہ رہا اٹھتا تو یا غوث, کھڑا ہوا تو یا مولا علی, اللہ اکبر, ساری زندگی مصیبت میں غیروں کو پکارتا رہا, اور مرنے کے وقت جب تکلیف زیادہ بڑھی تو یا اللہ کہنا چاہتا ہے, لیکن میرے باپ کی زبان سے توحیدی کلمہ نکلا ہی نہیں, لیکن رب نے ہمیں توحید عطا کی ہے. تو میں کہہ دعا کر رہا ہوں, ساری چیزیں تو سب ہو جائے گی, پاکستان میں بیٹھے بیٹھے بھی دعا کر سکتے ہیں دنیا کی ساری چیزوں کے لیے, لیکن یہاں دعا قبول ہوتی ہے. میں اس لیے ایک ہی چیز مانگ رہا ہوں, اللہ کفر و شرک سے نکال لیا ہے باپ کے طریقے سے, اب دوبارہ کفر و شرک میں نہیں لوٹانا, یہ میری دعا ہے. اللہ اکبر. تو میرے بھائیو, نبی علیہ السلام کے پاس بدعا آیا تو اس نے کیا اللہ دین سیکھا, اللہ نے کیا سکھلایا؟ کہو انت شد اللہ الہ الا اللہ. یہیں تک آپ نہیں, کیوں؟ آپ جو کہتے تھے اللہ کے حکم سے, تو اللہ کو تو معلوم تھا کہ برے صغیر میں کچھ لوگ پیدا ہوں گے آگے جو کہے گے کلمہ پڑھنے والا کبھی مشرک نہیں ہوتا, اسی لیے اللہ نے پہلے ہی ایسے لوگوں کا انتظام کر دیا ہے. دوستو اللہ کے رسول نے کیا فرمایا؟ انت شد اللہ الہ الا اللہ لا تشرک بہی شیئا, ایک اللہ کی عبادت کرو. اور میرے بھائی بدو, کبھی اللہ پر تو ایمان رکھو گے لیکن شیطان شرک کروا دے گا, اسی لیے تم یہ بھی وعدہ کرو کہ کبھی شرک نہیں کرو گے. پھر وَأَنَّ مُحَمَّدَ رَسُولُ اللَّهِ,
وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. پانچ ارکان. بڑا خوش. جریر بن عبداللہ کہتی ہیں سارے صحابہ چاروں طرف سے گھیر لیے اور وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ لقد اقررت ذلك كله. آپ نے جتنی باتیں بیان کیا ہم نے دل سے تصدیق و زبان سے سب کا اقرار کر لیا اور مرتے دم تک اسی پر قائم رہوں گا. کہتے ہیں جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں بات ختم ہو گئی. نبی علیہ السلام نے سوچا کہ پوچھا واپس جانا ہے اپنے گھر؟ نہیں, اگر اجازت ہو تو میں بھی آپ کے ساتھ اسی وقت جہاد میں چلتا ہوں. جہاد کے لیے نکل پڑا ساتھ میں. کہتے ہیں جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اللہ کی قسم مشکل سے 15 قدم گیا تھا اس کا. اونٹ روڈ تو تھا نہیں, کچی زمین تھی اور دیہات کے لوگ جانتے ہوں گے دیہات میں کبھی چوہا اندر تو بل کر دیتا ہے سوراخ, اوپر سے زمین ہموار نظر آتی ہے. اونٹ کو یا اس مسافر نو مسلم کو یہ پتا نہ چلا کہ ہاں یہاں چوہے نے زمین خراب کر رکھی ہے. جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جیسے اونٹ 15-20 قدم جانے کے بعد اگلی ٹانگ اٹھایا تو اس نے ایسی زمین پر رکھا جہاں نیچے چوہے کی بل تھی اور گھٹنوں تک اونٹ کا پیر گرا. اب گر گیا تو منہ کے بل اونٹ جھک گیا اور وہ بیچارہ نو مسلم اونٹ کے کجاوے سے سر کی طرف اونٹ کے لٹ گیا اور گردن کے ساتھ گرا, اس کی گردن کی ہڈی ٹوٹ گئی. گردن کی ہڈی ٹوٹ گئی. کہتے ہیں مقداد بن اسود, حضرت عبد الرحمن بن عوف, یہ دونوں نوجوان صحابی کہتے ہیں ہم لوگ اونٹ کے بیٹھانے کا بھی انتظار نہ کیا, اپنے اونٹوں سے چھلانگ لگا کے کود پڑے اور نو مسلم کی طرف دوڑ کر کے گئے. اللہ رسول فرمایا للکارا جلدی اٹھاؤ اس نو مسلم کو. کہتے ہیں ہم دونوں صحابی پہنچے اور اس کو جب اٹھائے تو دیکھتے ہی پتا چلا کہ ہمارے پہنچنے کے پہلے ہی پہلے اس کی روح قبض ہو چکی ہے, جان نکل چکی ہے. کہتے ہیں نبی علیہ السلام کو میں نے کہا یا رسول اللہ قد قبض الرجل, یا رسول اللہ یہ ہمارا نو مسلم بھائی اس کی روح قبض ہو چکی ہے. نبی علیہ السلام آئے بڑی تیزی کے ساتھ لیکن جب قریب پہنچے تو کیا آپ چلے گئے. اللہ اکبر. اذان بس 2 منٹ. ہاں کہتے ہیں کہ آگے چلے گئے, واپس دور چلے گئے. حضرت عبد الرحمن بن عوف اور مقداد بن اسود بہت زیادہ پریشان ہیں کہ آخر اللہ کے رسول اس کی شکل دیکھ کر کے واپس کیوں چلے گئے, اس کے ایمان میں کچھ کھوٹ رہ گئی یا اس کی موت اچھی نہیں. اللہ کے رسول آگے بڑھے لیکن پھر پیچھے کی طرف واپس چلے گئے. لیکن وہ دونوں پوچھتے نہیں. نبی علیہ السلام نے ان سے پوچھا امارا ایتما ارادی ان ھذا الرجل, میرے دونوں نوجوان صحابیوں تم کیوں گونگے بن کے کھڑے ہو, ہم کو اس کے قریب آ کر کے واپس دور جا کے کھڑا ہو جانا, اس کا سبب تم لوگ کیوں نہیں پوچھتے. ہم لوگوں نے کہا یا رسول اللہ بس شوق سے آپ آ رہے تھے اچانک پیچھے کی طرف چلے گئے, آپ کیوں ایسا کی؟ آپ نے ارشاد فرمایا اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے, بات اصل یہ ہے رائیتو ملکین یدستان فی من شمار الجنہ, میں بھی آیا کہ اٹھاؤں لیکن جب قریب پہنچا تو میں نے دیکھا 2 فرشتے ہیں اور دونوں جنتی میوے اس کو کھلا رہے ہیں. میں فوراً پیچھے ہٹ گیا. فَعَلِمْتُ أَنَّهُ كَانَ جَائِعًا, اس نے شروع میں بتلایا تھا توشہ ختم ہو گیا تھا, ہم درختوں کے پتے کھا کھا کر کے آئے تھے, یہ بھوکا تھا, رب نے ایمان اور توحید کی برکت سے مرنے کے بعد دنیا ہی میں جنتی پھل کھلا دیا. یہ ہے توحید کی برکت, یہ ہے جنت کو واجب کرنے والا عمل. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے, پھر بڑی بات جو بتانی تھی وہ یہ, آپ نے فرمایا اے لوگو ھذا من الذین, یہ میرا امتی, یہ تمہارا نو مسلم ساتھی, ایک وقت کی نماز نہ ملی, ایک پیسہ صدقہ کرنے کا موقع نہ ملا, کلمہ پڑھنے کے چند ہی قدم کے منٹ کے بعد لمحات کے بعد یہ شہید ہو گیا. تو یاد رکھو اللہ کی قسم یہ ان خوش نصیب لوگوں میں سے ہے جن کے متعلق اللہ نے فرمایا الذین آمنوا
وَلَمْ يَلْبَسُوا إِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ، جو لوگ ایمان لائے اور ایمان لانے کے بعد اپنے شرک اپنے ایمان کو شرک کے ملاوت سے بچایا، جہنم میں امن و امان، دنیا میں بھی امن و امان، اور قبر کے اندر بھی سکون ہوگا، اور مرنے کے بعد سیدھا جنت میں جائے گا۔ اللہ اکبر۔ پھر آپ آگے بڑھے اور فرمایا سنو، عمل قلیلا واو چہرہ کثیرا، یہ ایسا امتی ہے عمل تو تھوڑا کیا لیکن جو ثواب اللہ نے پہاڑوں برابر اس کو دے دیا۔ اللہ تعالیٰ یہ تینوں چیزیں ہمارے اندر پیدا کر دے، یہ تین اسباب ہم نے بتائے ہیں، بہت سارے اسباب اکٹھا ہیں لیکن تین ہی ہم نے بتائے ہیں جس کی بنا پر ہم توحید کتاب پر زیادہ زور دیتے ہیں۔ اللہ سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب وعدو